الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اے نبی ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی. اس خیر کثیر میں یوں تو یہ کہ حوض کوثر وہ بھی اسی میں شامل ہے, لیکن یہ کہ اس پر آپ کو 25-30 قول مل جائیں گے. قرآن سب سے بڑا خیر کثیر ہے, بہت بڑا خیر کثیر. حکمت, وَمَنْ يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جس کو حکمت اور دانائی دے دی گئی اس کو تو خیر کثیر دے دیا گیا. تو ہم نے آپ کو وہ سب کچھ عطا کر دیا ہے اور محتاط کے ساتھ عطا کر دیا ہے, جو انسان کی انسانیت کے لیے اس کے لیے یوں سمجھیے کہ ترہ امتیاز بن سکتا ہے. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کیجئے اور نہر کیجئے, اونٹ قربان کیا کیجئے. یہ گویا کہ عید الاضحیٰ کا نقشہ آ گیا. فَصَلِّ لِرَبِّكَ, پہلے ہم نماز پڑھتے ہیں دوگانہ عید الاضحیٰ, اور پھر جا کر ہم قربانی کرتے ہیں. وَانْحَرْ ان نشانیہ کا ہو لبتر, یقیناً آپ کا دشمن ہی ہے کہ جو دم کٹا ہو جائے گا. اس کا پس